خبر شامل کرتے ہیں ماناوالا سے جہاں ترجمان پولیس کے مطابق ماناوالا میں پولیس مقابلہ مقابلے میں ایک ڈاکو ہلاک اور دو فرار ڈی پی او بلال ظفر گوجرانوالہ پولیس اور شیخوپورہ پولیس نے ڈاکو پر مشترکہ ریڈ کیا پولیس پارٹی کو دیکھ کر وہ زبان اندھا دھند فائرنگ کر کے فرار ہونے کی کوشش کی اپنے ساتھی ڈاکو کی فائرنگ سے ایک ڈاکو شدید زخمی ہونے کی وجہ سے موقع پر ہلاک ہو گیا ہلاک ہونے والے ڈاکو کی شناخت عرفان بشیر کے نام سے ہوئی ہے ہلاک ہونے والے ڈاکو کو 50 کے قریب ڈکیتی رہزنی جیسے سنگین مقدمات میں ریکارڈ یافتہ تھا فرار ہونے والے ڈاکو کی گرفتاری کے لیے پولیس مختلف مقامات پر ریڈ کر رہی ہے رپورٹ سمیولا بٹو